ਇੰਨੀ ਸਾਂਝ ਸਾਰੀ ਹੈ ਕੀ ਕਰਕੇ ਟੁੱਟੀ ਆ ਜੀ ਪਾਵਾ ਬਣਾ ਹੈ ਭੈਣ ਨਾ ਛੋੜ ਦੇ ਪਾ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜੋਂ ਯਾ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਨਾਲ ਮਾਰੀ ਤੇ ਬਰਾਸੀ ਫਰਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ نہیں نہیں گل سہی کی گل ہوں صحیح ہے تیرا حق بنتا ہے بھی تو اتنے فرق رکھے اندر آپ پی لا آپ پی لا ہماری نناری چھوڑی ہوئے دیکھ ہوئے ہاڈی دادی تو گرا ہاڈا دادا پنجوائی منانے نناریاں کما دی ہے جی بھی وہ نچدا نہ سی جی نچے شان نناری نہیں پتہ ہے اگلا شیشے والا دو منٹ بوتل پگڑی ختم ہو گئے بابا مری میں سدو فکی ٹوپی بھی نہیں پی مقصد یہ ہے دل بڑی کرندی ہے مرد نہیں سن بن دیا سائیکل بہو چلایا بہو چلایا وقت نہیں رہ گیا عمر نہیں رہ گیا میں منٹ کا بھی سیکنڈ کا بھی اچھی شکریہ ادا مقصد یہ ہے انسان ہے ہی بلان ہے بھی کچھ ہے بھی بلان ہے بھی کچھ صرف ایک ہوتی ہے میری اور مائیں دو گھر اور ہیں
تیرے میں دسنا بابا گل ادھر ہی ہے کہ سانو سمجھ نہیں آتی جڑا ہے نا گناہ نہیں کرتا وہ نہیں جڑے ہند سند ٹرے آن آئے پین کوئی لاہور دے وچ پیا کوئی علی حجدری بن گیا کوئی بابا سرندر سخی شہباز کلندر سرندر کوئی داتا گانج بخش دینا یہ کتوں ٹرے آن کسی ہیک دی بھی نگری چ وگ جا ہیک دے روزے تے وگ جا انہوں کو پوچھ لے متولیاں کو بھی جتھے پین جگہ بھی نہ نا ہے کہ کوئی نہ کوئی نہیں نہ کتوں ہند سند چ ٹرے اللہ دے دین لے کے انہیں دنیا نہیں کمائی تے انہیں دین کمایا تے اللہ نو راضی کیتا اتنا دور دی بات ہے نا تو دور دی گل ہے آ ساڈے پنڈ دے وچ بابا بلاول شاہ اے جتھے پیا ہے اتھاں کہی دے ہے کون اللہ دا ولی ہے اللہ دا بزرگ ہے تے جگہ کہی دے نا ہے حراجاں دے اندی قبر کی تھان بھی اندی اپنی نہیں ہے ذاتی انہیں کمائیاں کیتا اللہ نو راضی کیتا انہیں دنیا نہیں بنائی جنہ دنیا نہیں نہ بنائی وہ تر گئے جہاں دنیا دن تیرے میرے ورگا لگا ہوا ہے نا وہ پھس گیا مر گیا تھان سے گل اتنی ہے کہ بندے کو گناہ ہونے ماڑا چنگا بندے کو ہونا ان کی وجہ اللہ اندر اندر ہرس بھی رکھی ہوئی حوس بھی رکھی ہوئی سمجھ لگی کہ نہیں مڑ پیاندا جدو تیرے تے آ جاوے آخری وقت نہیں زیادہ حالت آ جاوے مڑ توبہ دے دروازے بند دے نہیں تو جتھو تائی تو جینا ہے تو گناہ کر کے میرے کو آمدہ رہو میں تینوں معافی دینا نہ تھک سکتا سمجھ لگی کہ نہیں اسی کی کرنے ہیں اسی آپ لتھ رہے پئے ہیں گناہ دے وچ
دوہا جیڑا کوئی حیقت دی نیکی کار لیندہ ان دی نیکی منجاون لگنے ہیں اسی مسلمانوں غیر مسلم کرندے بھائی.